बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाहौर हाई कोर्ट खुलकर सामने आ रही है, जैसा कि हमें पीटीआई के सोशल मीडिया ने तकरीबन डेढ़ हफ्ते 2 हफ्ते से ये इतला देना शुरू कर दी थी, तो उनकी इतला अब सही निकली है। और फिर केपी से एक बड़ी यानी सियासी इम्पैक्ट वाली खबर आ रही है, आने वाली है कुछ दिनों तक। और इसी के साथ एक जुड़ा हुआ मामला है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब कहाँ गलती कर रहे हैं। और फिर इसके साथ असद कैसर ने तो खैर 3 जगह से माफ़ी मांगी, उनको नहीं मिली। इसके अलावा कुछ और ख़बरें भी हैं, अगर प्रोग्राम में वक्त बचा तो उन पर भी बात होगी। तो सर फहरिस्त आपको याद है, अच्छी तरह अंदाज़ा है कि पीटीआई का सोशल मीडिया पिछले 1.5-2 हफ्तों से ये ख़बर दे रहा था कि लाहौर हाई कोर्ट खुलकर मैदान में आने वाली है, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून को लग पता जाएगा। इतला बहरहाल बड़ी दिलचस्प थी कि यानी हाई कोर्ट्स का मैदान उन्होंने बता दिया कि इनका मैदान मुस्लिम लीग नून को पता चलाना है कि किस भाव बिकती है, ये बताना है। तो इन हजरात ने पहले ये ख़बर दी कि चीफ जस्टिस साहब इसलिए नाराज़ हैं कि उनके मुकर्रर करदा दहशतगर्दी के जज हुकूमत मंजूर नहीं कर रही, और वजह इन्होंने खुद ही लीक कर दी। वैसे हुकूमत के पास तो पहले से ये इतला थी, लेकिन उसे ऐसे सीगा राज में रखा हुआ था, क्योंकि पीटीआई की ज़बानी ये पता चला, पीटीआई की ज़बानी ये पता चला कि ये जो जज मुकर्रर होने थे, इन्होंने पीटीआई के 9 मई वाले सारे मुलज़मों को बरी कर देना था। बरी करने का तरीका ये था कि उन पर से दहशतगर्दी के चार्जेस ख़त्म कर देने थे। ज़ाहिर एक 9 मई का मुलज़म अगर उस पर दहशतगर्दी का चार्ज ख़त्म कर दिया जाए तो फिर वो महज अमन व अमान में खलल डालने वाला केस रह जाता है, जिसकी कोई वक़्त नहीं होती, और इस तरह के केस हज़ारों होते हैं। फिर उसके बाद इन्होंने ये भी बताया कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में ऐसे जज लगाए जाएंगे जो पीटीआई के हक़ में फ़ैसला देंगे। ये उनके प्रोग्रामों का खुलासा है। इन अल्फाज में तो वो बात नहीं कर सकते थे, लेकिन अंदाज़ ये था कि वो हक़ सच का फ़ैसला करेंगे। और हक़ सच का मतलब ये है कि पीटीआई के उम्मीदवार जितवा दिए जाएंगे, क्योंकि ये धांधली के ज़रिए उनको हराया गया है, और हक़ सच का फ़ैसला देंगे। तो ये 2 गेम्स थी। लेकिन अब कल जो जस्टिस शाहद करीम साहब ने फ़ैसला दिया है, वो तो अपनी मिसाल आप है। और चलिए, इसमें एक फ़ायदा हो गया कि इस पर अब जो रद्द अमल आ रहा है वो पीटीआई की, उसका रुख पीटीआई की तरफ है। यानी वो कहा जाता है ना, वो पोरस के हाथी ने अपनी ही फ़ौज को कुचल दिया था। तो अब ज़ाहिर है जो यानी अवामी सहूलियात वापस लेने का फ़ैसला किसी भी तरफ से आए, तो उसका एक मंतकी नतीजा होता है कि रद्द अमल में किसको निशाना बनाया जाएगा। और अगर ये काम पीटीआई को फ़ायदा पहुँचाने के लिए किया जाए तो फिर पीटीआई ही को गाली पड़ेगी। आपको याद होगा कि इन्हीं जजों ने इससे पहले यानी पिछले दौर में लाहौर में जो मेट्रो ट्रेन, ऑरेंज लाइन ट्रेन जिसे कहते हैं, इसका रास्ता रोक दिया था किसी वजह के बगैर, सिर्फ पीटीआई को खुश करने के लिए। और फिर जब इलेक्शन गुजर गए तो फिर इजाज़त दे दी कि हाँ जी बना लो। यानी क्यों रोका था? किसी ने पाकिस्तान में इस बात पर एहतसाब किया कि ये मनसूबा 1-1.5 साल तक या 2 साल तक रुका, पता नहीं 1 साल तक रुका रहा है, और इससे जो भारी नुकसान हुआ है कौमी ख़जाने का, इसका ज़िम्मेदार कौन है, इसका डैमेज किससे वसूल किया जाए। तो ये भी हुआ। और फिर इसके अलावा अब हाल ही में देखें कि आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रोटी की, सस्ती रोटी की जो कीमत मुकर्रर की थी गवर्नमेंट ने, उसको कैंसिल कर दिया। हालांकि सबको पता है कि गंदम के रेट, आटे के रेट इतने सस्ते हो गए हैं कि रोटी को 16 रुपए से भी ज़्यादा सस्ता होना चाहिए, क्योंकि आटे की कीमत में बहुत ज़्यादा नुमाया कमी हुई है। लेकिन वो सिर्फ एक यानी सियासी एजेंडा था, जिसको पूरा करने के लिए उन्होंने वो हुक्म वापस ले लिया। तो इसकी गाली भी किससे पड़ रही है? पीटीआई को पड़ रही है और किसी को नहीं। फिर एक जस्टिस साकिब निसार हुआ करता था, वो डैम वाला चोर जो डैम फंड चोरी करके भाग गया, तो उसने ये जो लाहौर में मैंने अपनी नौयत का एक तारीखी अस्पताल, किडनी या लीवर अस्पताल जो बन रहा था, जिसके नतीजे में लाखों मरीजों को, हज़ारों मरीजों को भारत आने जाने का खर्चा बच जाता और वो पाकिस्तान ही में इलाज कराते, तो उसको तबाह कर दिया साकिब निसार ने, सिर्फ पीटीआई को खुश करने के लिए और जुज़वी तौर पर अपने एक बेईमान और बददियानत, नंगे इंसानियत डॉक्टर भाई का कारोबार चलाने के लिए वो काला धंधा करता है। आज़ाद चोरी के हवाले से भी उसका नाम आता है। तो अब इन्होंने ये जो फैसला दिया है कि
पंजाब हुकूमत ने जो कॉलेजेस के लड़कों को इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल देने का जो फैसला किया उसको मुअत्तल कर दिया है, ये कहकर कि लड़के इन पर सवार होंगे और वन व्हीलिंग करेंगे और फिर लड़कियों के कॉलेजेस में जाकर लड़कियां देखा करेंगे। यानी कि अब तक तो वो लड़कियां नहीं देखते थे कॉलेजों में जाकर और अब तक वो वन व्हीलिंग भी नहीं करते थे, लेकिन पंजाब हुकूमत ने जो दिए हैं तो इसकी वजह से वो अब ये काम किया करेंगे। वैसे वो जो इलेक्ट्रॉनिक किस्म की मोटरसाइकिल एक बहुत हल्की फुल्की और लाइट वेट मोटरसाइकिल है, उस पर वन व्हीलिंग हो ही नहीं सकती। पता नहीं जस्टिस साहब ने किसी से पूछा कि नहीं, या खुद ही एक राय दे दी या उनको ख्याल आया कि ये मोटरसाइकिल वन व्हीलिंग में इस्तेमाल होगी। तो इससे तो एक रास्ता और भी निकलता है कि क्यों ना हर किस्म की मोटरसाइकिल की ख़रीदो फरोख्त और सड़कों पर उन्हें लाने की ममानियत कर दी जाए, मोटरसाइकिल को गैर कानूनी करार दे दिया जाए, इस पर पाबंदी लगा दी जाए और जो आदमी मोटरसाइकिल ख़रीदता हुआ, बेचता हुआ, चलाता हुआ पाया जाए उसको पकड़कर अंदर कर दिया जाए। इसलिए कि इन पर कई जराइम होते हैं, वन व्हीलिंग भी होती है, लड़के लड़कियों के कॉलेज में भी जाते हैं और लड़कियों से पर्स भी छीनते हैं और डकैती की वारदातें भी करते हैं। जो मोबाइल छीनने वाले जो डाकू हैं जितने, उनमें पैदल कोई भी नहीं होता, सब के सब मोटरसाइकिल सवार होते हैं, बल्कि अब तो कार सवार डकैतियाँ भी होनी शुरू हो गई हैं। एक वीडियो मैंने देखी इन कार सवारों की, वो करते क्या हैं, किसी मोटरसाइकिल के आगे आकर गाड़ी अचानक खड़ी कर देते हैं, जिससे वो मोटरसाइकिल वाला गिर जाता है और जब वो गिर जाता है तो उसकी जेब से पैसे मोबाइल छीन कर भाग जाते हैं। ये कार, तो अब मतलब ये है कि कारों पर भी पाबंदी लगा दी जाए, बल्कि मेरा ख्याल है कि कॉलेजेस ही बंद कर दिए जाए, क्योंकि कॉलेजेस हैं तो लड़कियां भी होंगी और लड़कियां होंगी तो फिर लड़के भी जाएंगे। तो चुनाचे दोनों किस्म के कॉलेजेस बंद कर दिए जाएँ ताकि ना लड़के कॉलेजों में जाएँ और ना लड़कियों को छेड़े, ना लड़कियों को देखने के लिए जाएँ। तो ये सारा काम जो हो रहा है माशाल्लाह, पीटीआई को इससे क्या फ़ायदा होगा, उल्टा पीटीआई को नुकसान हो गया है। अब स्टूडेंट्स का रद्द-ए-अमल देख लीजिए, वो किसकी मज़म्मत कर रहे हैं, वो जजों पर तनकीद कर रहे हैं, इस फ़ैसले का मजाक भी उड़ा रहे हैं और सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान आ गया है इस फ़ैसले के मज़ह खेज़ पहलुओं के हवाले से। और ये जस्टिस शाहिद करीम साहब वही हैं जिनका नाम पता नहीं, एक टेलीफोन कॉल जो लीक हुई थी, वल्लाह आलम क्या चक्कर था, लेकिन इस तरह के कुछ और जजेस भी हैं जो पीटीआई का सोशल मीडिया ये इतला दे रहा है कि वो कुछ हरकत में आकर ऐसे फ़ैसले देने वाले हैं कि मुस्लिम लीग को लग पता जाएगा। लेकिन अब इन सब हजरात को, इन पीटीआई के सोशल मीडिया को ये अंदाज़ा नहीं है कि शामत उसकी भी आनी है और शामत उनके सहूलतकारों की भी आनी है, चाहे वो ईवान इंसाफ में बैठे हों, चाहे वो थानों में बैठे हों, चाहे वो किसी भी इदारे में बैठे हों। वक्त का धारा इनकी तरफ बढ़ रहा है, लेकिन ये अपनी पुरानी मस्ती में गुम है। इनका अभी तक ख्याल है कि फ़ौज के अंदर एक बड़ा तबका है, वो किसी भी दिन तख्ता उलटकर इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बना देगा। और नाज़रीन, ये कोई नया माजरा नहीं है, ये पीटीआई ने इस तरह की कैंपेन पहले भी चलाई है। आपको याद है कि वो जब बिंदियाल था, उसने इमरान खान को फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दिया। जब उसे 9 मई के रोज़ पकड़ा गया तो 10 मई को उसे रिहा करवाया, उसके लिए मर्सिडीज़ भेजी और जब वो अदालत में आया तो एक दूल्हा साईं की तरह उसका इस्तकबाल किया और कहा कि गुड टू सी यू। तो उसकी कहानी कुछ और बाद में पता चली कि सिर्फ ये कोई इमरान खान के साथ गुडविल का या अपनी बेगमात और बेटियों और बहनों के क्रश का मसला नहीं था, बल्कि ये कुछ आगे की चीज़ थी। और आगे की चीज़ ये थी कि इन जजों को पीटीआई की तरफ से ये बताया गया था कि 2-3 दिन के अंदर अंदर इनकलाब आने वाला है और इमरान खान दोबारा वज़ीर-ए-आज़म होगा। तो बिंदियाल और उसका टोला, वो सारे जज जिन्होंने इसको गुड टू सी यू कहा, वो सारे अपनी नौकरी पक्की करने के चक्कर में थे। यानी बिंदियाल के साथ तो खैर ये तय हो गया था ना, जब इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म था, कि बिंदियाल को एक्सटेंशन दी जाएगी 3 साल या उसको फिर रिटायर होने के कुछ अरसे बाद पाकिस्तान का सदर बनाया जाएगा। ये तब की बात है जब इमरान खान ताहयात बादशाहत के ख्वाब देखते देखते ये फ़र्ज़ कर बैठा था कि उसकी बादशाहत कायम हो चुकी है। तो ये सारा वो चक्कर था। अब उसी तरह का चक्कर फिर कुछ तबकात को, यानी जो कुर्सियों पर बैठे हुए, उनको दिया जा रहा है कि इमरान खान ने जल्द ही पांसा पलट देना है और बस इमरान खान की हुकूमत आई है। इमरान खान की हुकूमत नहीं आ रही, इमरान खान पर जून का महीना आ रहा है। जून का महीना, ये बात समझ लीजिए कि जेल में जून का महीना। इसे पिछले साल 5 अगस्त को पकड़ा गया था
اور پھر عدالتوں کے حکم پر اس کو وہاں شاہی محل بنوا کر دیا گیا، شاہی قیدی کی طرح رکھا گیا۔ لیکن اب جو جون آ رہا ہے مئی کے بعد، یعنی آج مئی کی 11 تاریخ ہے، تو 20 دن کے بعد جون کا مہینہ شروع ہو رہا ہے، اور وہ جون کا مہینہ جو ہے اس کے لیے جس طرح جون جولائی کی دوپہر ہوتی ہے نا کھلے میدان میں، یہ اس طرح کا موسم اس پر جیل میں نازل ہوگا۔ ایک ایشو تو یہ ہو گیا، دوسرا ہے مولانا فضل الرحمان اور ان سے جڑی ہوئی کچھ اہم خبریں جو پختونخوا سے آ سکتی ہیں۔ آپ کے علم میں ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا شکوہ کیا ہے؟ شکوہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے جو نیچے تھے انہوں نے اربوں روپے لے کر، رشوت لے کر پی ٹی آئی والوں سے ہمیں سیٹوں پر ہروایا اور ہم سے 12 سیٹیں چھینی۔ ان کا مسئلہ یہی ہے، اور باقی تو کوئی ایشو ہے ہی نہیں، کیونکہ بلوچستان میں 1 یا 2 سیٹوں کا جھگڑا ہے، کراچی میں بھی قومی اسمبلی کی 1 سیٹ کا جھگڑا ہے، اور سارا جو بنیاد ہے مولانا فضل الرحمان کے احتجاج کی وہ پختونخوا کا صوبہ ہے، جہاں سیٹیں چھین کر پی ٹی آئی کو دی گئیں۔ اور یہ ایک ڈسپلن کا مسئلہ تھا۔ میں نے پہلے دن سے یہ کہا ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ حافظ عاصم منیر صاحب نے یہ ووٹ چوری کروائے اور جے یو آئی کو بھی ہروایا اور مسلم لیگ نون کو بھی ہروایا، یعنی پنجاب سے، تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی اور کچھ ایسے رازوں کی وجہ سے ہے جن کا افشا کسی کے لیے بھی مناسب نہیں ہے، اور ادارہ تو یہ راز افشا کر ہی نہیں سکتا۔ بہرحال اشارہ میں بتا رہا ہوں کہ ڈسپلن کا کچھ نہ کچھ مسئلہ تھا۔ اب اس پر کیا ہونے والا ہے یہ بتانے سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ مولانا فضل الرحمان نے کیا غلطی کرنا شروع کر دی ہے۔ انہوں نے کل پشاور میں ایک بڑا جلسہ کیا، کہا کہ 10 لاکھ لوگ اس میں ہیں۔ 1 لاکھ سے تو بہرحال وہ زیادہ لوگ تھے، 10 لاکھ وہ سیاسی مبالغہ ہوتا ہے، اور 1 لاکھ کی تعداد وہ ہے کہ عمران خان پختونخوا میں مقبول ترین لیڈر ہونے کے باوجود اپنی 22 سالہ سیاسی جدوجہد میں یا 28 سالہ جدوجہد میں جتنے بھی سال لگا لیں، پختونخوا میں ایک بھی اتنا بڑا جلسہ نہیں کر سکا جس میں 1 لاکھ لوگ آئے ہوں۔ 1 لاکھ کی گنتی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ جو بڑے بڑے ملین مارچ ہوتے ہیں نا، جن کو دیکھ کر کیمرہ بھی جواب دے جاتا ہے کہ اتنے زیادہ لوگ 10 لاکھ ہوں گے، ملین مارچ ہوگا، وہ 40-50 ہزار کے ارد گرد میں ہوتے ہیں یا 60-70 ہزار کے حساب میں ہوتے ہیں۔ تو 1 لاکھ کا جلسہ بہت بڑا تھا۔ تو اس جلسے میں انہوں نے جو تقریر کی وہ نہایت سخت تھی، اور کچھ باتیں تو خیر وہ ٹھیک ہے، وہ پہلے بھی کراچی میں بھی انہوں نے سخت تقریر کی تھی، اور کور کمانڈر پر الزام لگایا تھا کہ انہوں نے پتہ نہیں کتنے ارب، 30 ارب روپے یا 40 ارب روپے، نہیں اس سے زیادہ رقم، ایگزیکٹ رقم مجھے یاد نہیں ہے، لیکن مجموعی طور پر وہ کوئی 1 خرب روپے سے بھی زیادہ کی رقم بن جاتی تھی، جو 2 کور کمانڈروں نے مولانا کے بقول رشوت لی اور پی ٹی اے کو جتوایا۔ تو یہ باتیں تو خیر وہ ظاہر کرتے ہیں، اور کسی حد تک وہ ان میں حق بجانب بھی ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ زیادتی، ان کی پارٹی کو ان کی اصل سٹرینتھ سے محروم کیا گیا، لیکن یہ ہائی کمان کا فیصلہ نہیں تھا، یہ وہی مسئلہ تھا ڈسپلن کا۔ لیکن اب مولانا غلطی کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے ایک تو فوج پر ادارہ جاتی حوالے سے الزام لگا دیے ہیں، ماضی کے حوالے سے مثلا انہوں نے یہ تانا بڑی شد و مت سے دیا کہ آپ تو وہی ہو نا جنہوں نے پلٹن میدان میں 90,000 کی تعداد میں ہتھیار ڈالے تھے۔ اچھا، عسکری قیادت کو 1971 کی جنگ کا یہ تانا دینا کچھ ایسے ہی ہے جیسے ہم کہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو پاکستان بنانے کی مخالفت کی تھی، حالانکہ مولانا اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب پاکستان، یہ 1950 اور 60 کے درمیان ہی مولانا فضل الرحمان کا یوم پیدائش بنتا ہوگا، یعنی پاکستان بننے کے کافی سال بعد پیدا ہوئے۔ تو ہم ان پر الزام لگا دیں کہ مولانا فضل الرحمان نے پاکستان کی مخالفت کی تھی کیونکہ ان کے بڑوں نے مخالفت کی تھی۔ بھئی وہ بڑوں کی جماعت کے سامنے کچھ اور حالات تھے، وہ کوئی اور زمانہ تھا، پاکستان ابھی بنا ہی نہیں تھا، اور اب پاکستان بن چکا ہے تو جے یو آئی بھی اتنی ہی محب وطن ہے جتنی کوئی بھی پی ٹی آئی کو چھوڑ کر پاکستان کی ہر پارٹی محب وطن ہے، تو ان پر یہ تانا نہیں بنتا۔ موجودہ عسکری قیادت بے شمار حوالوں سے مختلف ہے، بہت حوالوں سے مختلف ہے، مداخلت ان کی اور کنٹرول ان کا اگر جاری ہے تو اس کی وجہ عمران خان ہے، جس نے پاکستان میں ایسے حالات پیدا کر دیے کہ فوج کو مزید سپیس مل گئی مجبوراً یا جو بھی کہہ لے۔ اور پھر یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کہیں کہ جناب جی ایچ کیو میں تو شراب اور کباب کی محفلیں ہوتی ہیں، آرمی چیف کپڑے اتار کر خر مستیاں کر رہا ہوتا ہے۔ یہ 1971 کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں کہ 1971 میں یہ ہوا تھا،
یحییٰ خان کی رنگ رلیوں کے ایسے قصے بھی سامنے آتے جن کو اخبارات میں چھاپا نہیں جا سکتا، کتابوں میں وہ سب کچھ لکھا اور پڑھ کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ کس طرح کا آدمی تھا۔ تو وہ اس وقت کے لوگ تھے، جن میں عمران خان کا چاچا جنرل نیازی بھی شامل تھا، وہ اس وقت کے لوگ تھے۔ اب اس وقت کے لوگوں کو آپ یہ کہیں کہ آج کے حوالے سے کہ جی ایس کیو میں یہ ہو رہا ہے، یہ ہوتا ہے، بھئی ہوتا نہیں ہے، ایک زمانے میں ہوتا تھا۔ دور کیوں جائیے، مشرف کے زمانے میں ہوتا تھا، سب کچھ ہوتا تھا، جو کچھ یحییٰ خان کرتا تھا وہ سب کچھ مشرف بھی کرتا تھا۔ تو اب یہ غلطی کر رہے ہیں کہ وہ فوج کے پورے ادارے کو، پاک فوج کے ادارے کو ہٹ کر رہے ہیں، یہ ان کے لیے سیاسی غلطی ہوگا۔ اس لیے نہیں کہ فوج ان کے خلاف کوئی کارروائی کرے گی اور وہ پتہ نہیں ان کو پکڑ کر ان کی دھنائی کر دے گی، ایسا نہیں ہے، لیکن نقصان یہ ہوگا کہ وہ اس جنگ میں اکیلے پڑتے جائیں گے اور جنگ کو اس حد تک لے جانے کے لیے ان کا ساتھ کوئی پارٹی اور نہیں دے گی۔ اور پھر کچھ ان کے پاس معلومات بھی درست نہیں ہے۔ مثلا وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کے حکم پر قاسم منیر صاحب نے ہمیں ہروایا۔ پہلی بات یہ ہے کہ امریکہ نے ایسا کوئی حکم دیا ہی نہیں اور نہ اس نے کبھی دیا۔ وہ اس نے مشرف کے دور میں حکم نہیں دیا، مشرف کے دور میں جے یو آئی کو حکومت دی گئی پختونخوا میں، آپ کو یاد ہوگا۔ مشرف امریکہ کا ٹاؤٹ تھا، جبکہ حافظ صاحب سے تو امریکہ ناراض بھی ہے کچھ نہ کچھ حوالوں سے۔ تو وہ حافظ صاحب کو کیا حکم دے گا؟ یہ مولانا کی جو معلومات ہیں ان میں مبالغہ نہیں ہے، یہ سرے سے لے کر الف سے لے کر یہ تک غلط ہیں۔ امریکہ نے ایسا کوئی حکم دیا اور نہ دینے کا امکان ہے۔ خاص طور پر ہاں، امریکہ کی مداخلت ہو سکتی ہے جب وہ یہ دیکھے کہ فلاں پارٹی جو مجھے پسند نہیں ہے وہ حکومت میں آ رہی ہے، وفاق کی حکومت اس کے پاس آ رہی ہے، تو وہ پھر شاید کچھ اثر انداز ہونے کی کوشش کرے۔ اس طرح کا ماضی میں ہوتا رہا ہے اور آئندہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن جے یو آئی ہو یا ایسی کوئی اور مذہبی پارٹی ہو، اس کے پراسپیکٹس کبھی بھی اتنے نہیں رہے کہ وہ مرکز میں حکومت سازی کر لیں، بلکہ حکومت سازی کا ایک بڑا حصہ بن جائیں، ایسا ممکن نہیں ہے۔ جے یو آئی اپنی مقبولیت کے عروج پر تھی تو ان کی قومی اسمبلی میں لگ بھگ 30 سیٹیں تھیں یا 25 تھیں، اتنی، اور اس وقت بھی ان کی پوزیشن یہ ہے کہ ان کے پاس اگر ان کا دعویٰ مان لیا جائے، اور جس کو ماننے کے لیے کوئی شواہد موجود ہیں، تو وہ 12-15 سیٹیں ہیں اور اتنی ان کے پاس ہیں 12 سیٹیں، تو مل ملا کر یہ 24-25 سیٹیں ہو جاتی ہیں۔ تو 24-25 سیٹوں سے امریکہ کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ اور ویسے مولانا دیکھیں کہ ان کا دعویٰ ان کے اپنے ماضی کے ریکارڈ کے برعکس ہے۔ پرویز مشرف کے دور میں نہ صرف یہ ہے کہ وہ پختونخوا صوبے کی حکومت ان کے پاس تھی، بلکہ بلوچستان کی حکومت بھی ان کے پاس تھی، اور یہ دونوں صوبے افغانستان کے بارڈر کے ساتھ لگتے تھے۔ امریکہ کو تو چاہیے تھا کہ مشرف کو روکتا کہ بھئی جے یو آئی کو حکومت میں مت آنے دو، آپ تو مشرف کے اتحادی رہے تھے، آپ یعنی جے یو آئی مشرف کی اتحادی تھی، اور قاضی حسین احمد بھی، جماعت اسلامی بھی مشرف کی اتحادی تھی، اور پی ٹی آئی بھی مشرف کی اتحادی تھی۔ یہ تینوں جماعتیں مشرف کی اتحادی تھی۔ اور اب مزے کی بات یہ ہے کہ یہ تینوں جماعتیں امریکہ کے خلاف بیانیہ بنا رہی ہیں اور آرمی چیف کو یہ تانے دے رہی ہیں کہ اس نے امریکہ کے حکم پر جے یو آئی کا رستہ روکا، جے یو آئی کا رستہ روکا، پنجاب میں مسلم لیگ نون کو کمزور کیا۔ تو یہ نچلے درجے کی کارروائی تھی جن کا تعلق ڈسپلن سے ہے۔ سب کے علم ہے کہ مراد سعید کو کس نے پناہ دے رکھی ہے، حماد اظہر کو کس نے پناہ دے رکھی تھی، اور یہ گنڈا پور کو کس نے پناہ دے رکھی تھی، پھر گنڈا پور کو کس نے وزیر اعلیٰ بنوایا، پھر گنڈا پور کو کس نے افطار ڈنر پر بلایا، اور کس نے گنڈا پور کو یہ ساری آزادیاں دی کہ وہ پاکستان کے خلاف بکواس کرتا رہے۔ تو یہ ڈسپلن کے مسئلے تھے، اور خبر یہ ہے کہ اب ایکشن کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ یہ ایکشن کس طرح کا ہوگا آپ آسانی سے اندازہ لگا سکتے ہیں، اور اس ایکشن سے مولانا کا مطالبہ، ایک مطالبہ جزوی طور پر پورا ہو جائے گا۔ جزوی طور پر اس لیے کہ ذمہ داروں کے خلاف ایکشن ہو جائے گا، لیکن مولانا کا جو مطالبہ ہے کہ جن سیٹوں پر ہمیں ہرایا گیا وہ ہمیں واپس دی جائیں، چاہے اس کے لیے پورے پاکستان کے الیکشن دوبارہ کرانے پڑیں، یہ ان کا مطالبہ نہیں مانا جا سکتا، اور اس کی تائید بھی نہیں کی جا سکتی۔ جن سیٹوں پر دھاندلی ہوتی ہے ان سیٹوں پر دوبارہ الیکشن کرایا جاتا ہے، اور اس کے لیے ثبوت دینا پڑتے ہیں۔ اگر مولانا کے یہ مطالبہ اگلے مرحلے پر مان لیا گیا، جس کے امکانات ہیں، تو ظاہر ہے ایسے تو نہیں ہوگا کہ مولانا ایک لسٹ رکھیں گے کہ ان حلقوں پر دوبارہ الیکشن کرایا جائے اور ان حلقوں پر دوبارہ الیکشن کرا دیا جائے گا، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ مولانا کو ٹھوس کچھ ایویڈنس دینے پڑیں گے کہ یہ اس حلقے میں ہوا ہے، اور اس کی روشنی میں پھر
الیکشن دوبارہ ہو بھی سکتا ہے، لیکن مولانا اس راستے کو اختیار مت کریں جو عمران خان کا ہے۔ اسد کیسر کے حوالے سے یہ ایک خبر 2 دن پہلے حماد حسن صاحب جو ہیں پختونخوا کے جرنلسٹ ہیں، انہوں نے یہ دی تھی، لیکن جس کا چرچا نہیں ہو سکا۔ وہ خبر یہ تھی کہ جس رات ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کر اسد کیسر نے کہا کہ معافی تو وہ اپنے باپ سے بھی نہیں مانگتے، تو اس پروگرام کے فوراً بعد اسد کیسر کو اندازہ ہو گیا یا اندازہ کرا دیا گیا، تو اس کی پھر جناب وہ یہ ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں، ہوا کھسک گئی، اس طرح کا مسئلہ ہوا، اس کے یعنی وہ ہوش گم ہو گئے اور ہوائیاں اڑ گئی، پسینے چھوٹ گئے۔ اس کے بعد اس نے 3 بڑے لوگوں سے رابطہ کیا اور تینوں جگہ سے اس کو شٹ اپ کی کال دی گئی، یعنی بکواس بند کرو، یعنی معاف نہیں کیا گیا۔ اب معاف نہیں کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم تمہیں پکڑ لیں گے، مطلب یہ ہے کہ اپنا اینگر شو کیا گیا۔ پکڑنا تو خیر کیا ہے، وہ اس پہ پشاور ہائی کورٹ بیٹھی ہوئی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ بیٹھی ہوئی ہے، دونوں ہائی کورٹوں کی موجودگی میں کسی مجرم کو آپ پکڑ لیں یہ ممکن نہیں ہے، مشکل ہے۔ تو وہ تو اب یہ انگلی ٹیڑھی کرنے کا فیصلہ ہوا، اب وہ انگلی ہی فیصلہ کرے گی، لیکن انگلی جو ٹیڑھی ہوئی ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کل سے ہی اس نے گھی نکالنا شروع کر دینا ہے، بلکہ ابھی فیصلہ ہوا ہے اور اس فیصلے پر عمل درآمد آپ چند دنوں تک ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ تو ناظرین، عمران خان کے لیے دعا کیجئے کہ جون ان کا خیر سے گزر جائے، اور مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔